جان السلام علیکم، میرا نام علیزہ خالد ہے اور میں پنجاب یونیورسٹی لاہور کی اسکول آف کمیونیکیشن اسٹڈیز کی فائنل ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ اس ٹائم ہم پنجاب یونیورسٹی لاہور کے مین کیمپس پر موجود ہیں اور ہم ایک بہت انٹرسٹنگ جگہ پر ہیں۔ میرے پیچھے ایک انڈر پاس ہے، انڈر پاس کے ایک سائڈ پہ جہاں پر میں موجود ہوں، یہاں پر پنجاب یونیورسٹی کے مین کیمپس ہے اور اس کی دوسری سائڈ پہ ہاسٹل اور گراؤنڈ ہے۔ پنجاب یونیورسٹی اتنی بڑی ہے کہ آپ یہاں چلیں تو ختم ہونے کا نام نہیں لیں۔ تو آج ہم آپ کو پنجاب یونیورسٹی کا تھوڑا سا ٹور کروائیں گے، کچھ لوگوں سے ملوائیں گے اور ابھی آپ کو لے کر چلتے ہیں فیصل آڈیٹوریم۔ یونیورسٹی کے مین آڈیٹوریم میں ہیں اور ہم آپ کو اندر لے کر چلتے ہیں اور یہ جگہ دکھاتے ہیں۔ یہ پینٹنگ جو کیپچر کر رہے ہیں یہ صادق کیم کی ہے اور اس میں 1962 میں فیصلہ آڈیٹوریم کے لیے انہیں کی۔ یہ دو پینٹنگ ہیں، ایک اس ڈور پہ ہے، ایک اس پہ۔ یہ اب آپ کو دوسری پینٹنگ دکھاتے ہیں۔ یہ انٹرنس نمبر 2 کی ہے، صادق کیم کی پینٹنگ ہے اور یہ 1962 میں ہی دونوں انہوں نے اکٹھی ہمیں ادارے کو ڈونیٹ کی تھی۔ پنجاب یونیورسٹی پاکستان کی سب سے پرانی یونیورسٹی ہے اور اس کیمپس سے، اس آڈیٹوریم سے نہ جانے کتنے ہزاروں لوگ گریجویٹ ہو کر گئے ہیں اور آئی تھنک یہ سب کے لیے ایک بہت میموریبل چیز ہے۔ ہم لوگ ابھی فیصل آڈیٹوریم سے نکل کے اپنے ڈپارٹمنٹ اسکول آف کمیونیکیشن اسٹڈیز کی طرف جا رہے ہیں اور ہم نے راستے میں یہ پھول بھی توڑا ہے۔ میرا تعلق کے پی کے سے ہے اور پنجاب یونیورسٹی میں آ کے سب سے جو مجھے اچھی بات لگی ہے وہ یہاں کی ڈائیورسٹی ہے۔ ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ ہم نے انٹریکٹ کیا ہے اور لوگوں سے سیکھنے کو ملا ہمیں، اور لوگوں آپس میں ہمارا جو ہے کلچر ایکسچینج، ہمیں اس چیز کا موقع ملا۔ فائنلی ہم بہت زیادہ چلنے کے بعد اب پنجاب یونیورسٹی کی مین کینٹین پر پہنچ گئے ہیں اور یہاں پر ہم کوئی مزیدار سی چیزیں کھائیں گے اور وہ آپ کو بھی دکھائیں گے۔ تو سب سے میموریبل چیز کیا ہے پنجاب یونیورسٹی؟ میموریبل چیز یہاں پہ ڈائیورسٹی بہت ہے، ڈفرینٹ کلچر سے ریلیٹڈ اور ڈفرینٹ جیسے پاکستان کے پروونسز ہیں وہاں سے لوگ یہاں پڑھنے آتے ہیں اور بہت ہی اچھا قسم کا ماحول ہے جو دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو آپ کو یہاں پہ کچھ کھانے کا فیوریٹ اسپاٹ ہے؟ کھانے کا میرا فیوریٹ اسپاٹ نہیں، کیونکہ یہاں پہ زیادہ تر چکن ہوتا ہے تو مجھے اپنی چیزیں ڈھونڈنی پڑتی کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے۔ تو فیوریٹ ہاں ویسے 4 نمبر گیٹ پہ چپس والا ہے، وہ بتائیں۔